اعتقاد کی دشمن ابھی ہے، لیکن کہانی آگے بڑھتی ہے۔ 20 منٹ کی اجازت لے کے اپنے گائیڈ سے غوث اعظم سرکار کے قدم راہ مقدس و متحر و منور و موثب پہ آ کے بیٹھ گئی۔ دوپہر کا وقت ہے، 12 یا 12:30 بجے، تھوڑی دیر کے بعد اذان ہوئی ظہر کی، نماز ہو گئی، عصر کی اذان ہوئی، نماز ہو گئی، مغرب کی اذان ہوئی، نماز ہو گئی، عشاء کی اذان ہوئی، نماز مکمل ہو گئی، سب لوگ چلے گئے، وہ بیٹھی ہوئی ہے۔ یہ بتائیں آئی تھی کتنی دیر کے لیے؟ رموشی بولے 20 منٹ کے لیے، ہو گئے 8 گھنٹے۔ گائیڈ آیا، میڈم پورا شیڈول پھر گیا، کہاں کہاں جانا تھا، مدائن، نجف، موصل، حرب، تو کہاں کہاں جانا تھا، 8 گھنٹے آپ نے خرچ کر دیے، پورا پروگرام بے ترتیب ہو گیا، اٹھتی کیوں نہیں؟ اب جواب میں بہت ہلکے سے بول دوں اس کا جواب، اور بہت ہلکے سے دل سے سن لیجیے، میری سنڈر کہتی ہے یہاں سے میں اب اس وقت اٹھوں گی جب میرے ہاتھوں میں غوث اعظم کا دامن ہوگا، جب میرے ہاتھوں میں اسلام کا دامن ہوگا۔ تو گائیڈ کہتا میڈم یہ کیا کہہ رہی ہیں، پوری دنیا کے کروڑوں لوگ آپ کے زلفوں کے قیدی ہیں، آپ کے حسن کے پرستار ہیں، آپ کے فیضز ہیں، آپ کہاں جا رہی ہیں، آپ اسلام کی طرف جھک رہی ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ میری سنڈر کی آنکھ میں آنسو تھے، قدم ناز غوث اعظم پہ چیخ کر کہتی ہے میں نے امریکہ میں 50,000 روپے کی شراب کی 100 گرام کی بوٹلیں استعمال کی ہیں، مجھے سکون مل جائے، لیکن جب نشہ اتر گیا میرے پیسے بھی نہیں تھے، میری عزت بھی نہیں تھی، مجھے سکون بھی نہیں ملا، لیکن جب سے سرکار غوث اعظم کے روزے پہ آئی ہوں، 8 گھنٹے سے ہی سوچ رہی ہوں، جب بغداد کے غوث اعظم کی مدار شریف پر اتنا سکون ملتا ہے تو مدینہ کے رسول اعظم کی مدار شریف پر کتنا سکون ملتا ہے؟ سرکار غوث اعظم کے قدم ناز مقدس پہ غوث اعظم کی محبت میں اگر بزرگوں نے نوازا ہے تو آپ بھی ذرا اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے استقبال کر لیں نعرے سے، نقیم الاشراف، شہنشاہ بغداد و ولایت، پیروں کے پیر، ولیوں کے ولی، افتاب کے قطب، ادواس کے غوث اعظم ہیں، میرے آقا سرکار غوث اعظم۔ میں چاہتا ہوں کہ بھائی رحیم نقوی صاحب سنیے، بس دو مصرے پڑھتا ہوں جو میں نے روزہ غوث اعظم کی جالی پکڑ کے کہے پڑھے، کئی مرتبے میں نے پڑھا، میں چاہتا ہوں بہت سلیقے سے سن لیں آپ، میں پڑھتا ہوں تاکہ تصور میں آپ سب پہنچ جائیں غوث اعظم کی طرف، چاہتے ہیں پہنچنا چاہتے ہیں، سبحان اللہ، میرے آقا غوث اعظم کے ذکر کے لیے خدا قسم زبانیں خوش ہو جائیں، دل کی دھڑکنیں کم ہو جائیں، لوگ کم پڑ جائیں، لیکن ذکر غوث اعظم مکمل نہیں۔ تو کی مثال سنیں، میں نے کہا کہ میرے لب پہ رات دن ہے، تیرا نام غوث اعظم، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ایک بات بتا دوں، مجھے بتانا چاہیے تھا، بھائی رائی بسمی اللہ میں سانس لگا رہے اور میرے موسم کرم فرما، اور یوں کہیے کہ میری رہنمائی کرتے ہیں، علامہ علامہ کی فیکٹری میں بڑا اختلاف ہو گیا سرکار غوث اعظم کے قول پر، جوتیوں کے دھون ملنے چاہیے تھے، ان لوگوں نے اپنے دلوں کا صدقہ اتار کے دیا۔ میں ایک بات بتا دوں، ایک بات بتاتا ہوں، مجھے تحریر نعمت کے طور پر بتانے کی اجازت ہے، اس لیے نہیں کہ اپنے بارے میں کچھ کہا جائے، دنیا کا کتا قسم کا آدمی میں ہوں جو کتا جیسا بھوکتا رہتا ہوں، لیکن ایک بات سن لیں، الہ آباد کی ایک محفل میں حضرت سرکار غوث اعظم کی قول پر اختلاف ہو گیا، میں بیٹھا ہوا تھا، میں اٹھ کے چلا گیا، بھائی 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 دیکھیں آپ، دیکھیں بھائی اختلاف ہو گیا، سرکار غوث ایک صاحب نے تقریر کی کہ بڑے پیر نے فرمایا کہ میرا قدم تمام اولیاء کی گردن پر ہے، میرا قدم تمام اولیاء کی گردن پر ہے، ایک صاحب کھڑے ہوئے مائک چھین لیا، بولے تو جھوٹ بولتا ہے، یہ جھوٹا قول ہے، کبھی نہیں کہا سرکار غوث اعظم نے، ہنگامہ ہو گیا محفل میں، ہنگامہ ہو گیا، سرکار غوث اعظم کے غلاموں کی ٹیم الگ اور سرکار غوث اعظم کی مخالفت کرنے والوں کی گروپ الگ، مارپیٹ کی نوبت آ گئی، محفل غوث اعظم لڑائی کی کگار پر پہنچ گئی، میں ہٹ گیا، میں چلا گیا، میں بہت رویا، بہت تکلیف اس کو دی کہ میرے آقا غوث اعظم نے کہا، میرے امام نے کہا، بڑے بڑے اکابرین نے کہا، جو قول غوث اعظم کا وہ سچ، جو کہہ دیا تو کہہ دیا،
یہ تو غوث اعظم ہے. خواب کیا خواب کی تعبیر کو زندہ کر دیں, مردہ تدبیر کو تدبیر سے زندہ کر دیں. غوث اعظم تیرے خدام کو طاقت یہ ملی, یہ اگر چاہے تو تصویر کو زندہ کر دیں. یہ ان کے پاور تصرفات کا عالم ہے. لوگ غوث اعظم کی سول کا مذاق اڑاتے ہیں. میں اتنا رویا علامہ احسان صاحب, میری ہسٹری بنتی تھی, میں بہت پریشان رہتا تھا کیونکہ میں سب کچھ برداشت کرتا ہوں, لیکن غوث اعظم کی شان میں بھی لفظ برداشت نہیں کرتا. میری زندگی ہے غوث اعظم, میرا ایمان ہے غوث اعظم, میری پہچان ہے غوث اعظم. ایک شب میں سو گیا, میں اپنے گھر کی بات کرتا ہوں, میں سو گیا, خدا قسم میں نے خواب میں سرکار غوث اعظم کی دیکھا. سرکار غوث اعظم کی زیارت ہوئی, ایک بڑا خوبصورت احاطے نور نظر آیا, ایک کرسی مقدسہ چمکتی تھی, ولیوں کا ولی اس پہ آ کے جلوہ افروز ہوا, بڑے بڑے اکابرین کھڑے تھے. اور مجھے یاد آتا ہے کہ میں دائیں طرف بیٹھا تھا اور میں نے ایک سوال کیا سرکار غوث اعظم سے, یقین کریں جو کہا میرے غوث اعظم نے اس وقت کہا. میں نے کہا سرکار مجھے معاف کریں, یہ اتنا بتا دیں کیا یہ قول آپ کا ہے, صرف اتنا بتا دیں کیا یہ قول آپ کا ہے. تو میرے آقا غوث اعظم مسکرائے, آپ مسکرا دیجیے, آپ غوث اعظم کی سنت ادا ہو جائے. میرے آقا فرماتے ہیں سرکار غوث اعظم, ہاں یہ قول میرا ہی ہے. صحابیت ہوئی پھر تابعیت, بس آگے قادری منزل ہے یا جسے ڈھونڈے نہ پائے جا, وہ بن آگے تجھے حاصل ہے یا وہ بن آگے تجھے حاصل ہے یا. یہ میرے آقا سرکار غوث اعظم ہے. تو مصرے پڑھتا ہوں اور یہ مصرے جہاں ختم ہوں گے وہیں میں میرے وجود کی تمام تر یہ قد و قامش سمٹ کر کے اس کے پیروں کا بوسہ لے گی جو اب نبی کی نعت پڑھنے جا رہا ہے. میرے لب پہ رات دن ہے تیرا نام غوث اعظم. آپ کی مرضی, آپ بولے نہ بولے, لیکن یہ مصرے وہ ہیں جو روزے غوث اعظم کی جانی شریف سے مذہب سنے. میرے لب پہ رات دن ہے تیرا نام غوث اعظم, اسی نام نے بنایا میرا کام غوث اعظم. میرے لب پہ رات دن ہے تیرا نام غوث اعظم, اسی نام نے بنایا میرا کام غوث اعظم. اور مجھے اپنے در کے کتوں میں شمار کب کریں گے, تیرے دم پہ آ گیا ہے یہ غلام غوث اعظم. تیرے در پہ آ گیا ہے یہ غلام غوث اعظم. اور جسے پی کے ہوش والے, جسے پی کے ہوش والے کبھی ہوش میں نہ آئے, مجھے کب ادا کریں گے وہی جان غوث اعظم. جسے پی کے ہوش والے کبھی ہوش میں نہ آئے, مجھے کب ادا کریں گے وہی جان غوث اعظم. مجھے اپنے در کے کتوں میں شمار کب کریں گے, تیرے در پہ آ گیا ہے یہ غلام غوث اعظم. میرے لب پہ رات دن ہے تیرا نام غوث اعظم, اسی نام نے بنایا میرا کام غوث اعظم. پھر سب نے ہاتھوں کو اٹھا کے بول دیں یا غوث اعظم, راہوں محبت سے بولے یا غوث اعظم, دل سے بولے یا غوث اعظم, اپنے ماں باپ کی مغفرت کے لیے پھر سے بول دیں یا غوث اعظم. جن لوگوں نے 17 سال سے یہ جلسے کو سجایا ہے, ذرا ان کے ماں باپ کی مغفرت کے لیے بول دیں یا غوث اعظم. بہت بہت شکریہ. میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں, ضرورت تھی اس وقت علامہ ذبیح اللہ قادری کی نادر گفتگو کے بعد علامہ احسان قادری کے درمیان محترم راہی مذہبی کے وجود کے عطر کی خوشبوؤں کے ڈھکن کو وا کرنے کی, لیکن میں نے آپ کا وقت لیا تزی اوقات کے لیے معذرت. لیکن میں چاہتا ہوں کہ محترم راہی مذہبی صاحب کو جی بھر کے نام کے اور منتبت کے اشعار سماعت کریں, کیونکہ ان کا خاصہ ہے. جب یہ نام کے مصرے پڑھتے ہیں تو مدینے کی یاد آتی ہے, جب منتبت کے مصرے پڑھتے ہیں تو بغداد کی یاد آتی ہے. دل
पर चल रहा था कि मैं यहीं से शुरू कर दूं। इस आबादी के लोग कितने खुशनसीब हैं, ख्वाजा हिंडन वाली कॉन्फ्रेंस के पैनल के नीचे बैठकर हर लम्हा अपना इबादत में गुजार रहे हैं। और उस आबादी पे 24 आवर्स 24 घंटे रहमतों नूर की बारिश होती रहती है, जिस आबादी में अल्लाह के घर के साथ साथ आका रसूल अल्लाह का भी घर हो। आप सोचते होंगे यार अल्लाह का घर तो है मस्जिद, या आका रसूल अल्लाह का घर कहां से कह दिया? ऐ ईमान वालों, इंतहाई खुशनसीब है वो लोग जो उस बिल्डिंग के साए में अपनी जिंदगी के लम्हात गुजारते हैं। वो बिल्डिंग है जामिया तेलिया मोइनिया दारुल उलूम, वो बिल्डिंग है जहां मुल्क के होनहार तलबा तालिबात की रोशनी में अपनी जिंदगी को रमा दमा करके पूरे मुल्क में इल्म की शुआएं बिखेरते हैं। वो इदारा आपकी आबादी में है, आप इंतहाई खुशनसीब हो। भाई आसिफ रजा साहब तुगला ने जो निजामत के फराइज अंजाम दिए हैं, इस उम्र के पड़ाव में पहुंचने के बाद बहुत कम नकाबत करने वाले लोग इस वक्त जिंदा हैं, उनमें से एक हमारे आसिफ रजा साहब भी साथ हैं। आप इनकी जिंदगी के लिए दुआ कीजिए और अल्लाह तुगला रखे हैं। नहीं बोलोगे? चलो एक नौजवान इस बात पे नारा लगा दे कि राही वस्तवी तुम्हारे हटने के बाद उस खिताबे में आपको सुनने के लिए हम बेचैन हैं, जो ज़ाते ग्रामीण डाइस पे चलवा फिकन है। एक नौजवान चाहे वो बूढ़ा नौजवान क्यों ना हो मगर खड़े होकर नारा लगा दे। शाबाश बेटा, जीते रहे। फुल पिकअप पे कर दी यहाँ पे मैं मदद कर। हेलो जी लगा के बाबा से बोला तो मुझे पार्टी वाली पेश कर। Oh, my God.
मतलब नीचे रखे रखे छोटा लेके चले जाते हैं, इसलिए आग लगेगी। जो फाते माँ के, जो फाते माँ के दुलारों को याद करते हैं, जो फाते माँ के हो जाए, सिक्योरिटी में आए कि नहीं हो जाएगी, मेरे घर जाओ, उन्होंने
राही बस्ती आपका मेहमान है, राही बस्ती आपका खादिम है। अगर दारुल उलूम देवबिया मोहम्मदिया के लिए एक मुसाफिर है, नाते रसूल का इमाम देवबिया है, तो आपका अखलाकी फर्ज बनता है। राही बस्ती, तुम 2000 किलोमीटर से चल के आए हो, तुम्हें क्या दावत थी दारुल उलूम मोहम्मदिया देवबिया के लिए? मेरे घर का घर है, इसलिए कि मस्जिद अल्लाह का घर है, मदरसा आका रसूल अल्लाह का घर है। अपने घर को सवार ना बन कर दो जब तक आका रसूल अल्लाह का घर। Yeah,